अस्सलामु अलैकुम एंड गुड इवनिंग। लो जी, मेरा दफ्तर भी देख लो। आज दफ्तर से सारा ये कर रहा हूँ। ये मेरा दफ्तर का एक ऊपर वाला पोर्शन है, और ये देखें, ये इत्तफाक से नज़र आ गए हैं। ये 2 गोल्ड मेडल हैं जो दोनों मुझे नवाज शरीफ साहब ने जब मैं स्टूडेंट था ना तब पहनाए थे। तब मेरे बाल थे, मजाक ना उड़ाओ, तब भी मेरे बाल ये थे। ये देखें मेरे बाल देख लिया है। तो ये इधर लगा हुआ है। और ये देखें, मैं ये कौन सा, ये लेस्टर कॉलेज ऑफ टेक्नोलॉजी लंदन, ये ब्रा हाई स्ट्रीट लंदन का, इसका मैं रिप्रेजेंटेटिव रहा हूँ। ये देखें, ये ऑफिशियल रिप्रेजेंटेटिव, ये उनकी मोहरें लगी हुई हैं, ठीक है। और ये देखें, ये इंटरनेशनल स्कूल ऑफ इंग्लैंड रिप्रेजेंटेशन सर्टिफिकेट, ये देखें, ये दूसरा है। और ये मेरा सुप्रीम कोर्ट का वो है। और थोड़ा जनाब अली जड़ा चैनल दा मिलता है वे, ये सारे सर्टिफिकेट लगे हुए हैं। ये ऊपर किताबें हैं, और इस तरह के मेरे बहुत सारे कमरे हैं, आपको पता है। ये चारों तरफ से देखें, ये देख लिया है। तो हुण तुसी मैनू देखो। हाँ जी, बड़ी बड़ी खबरें आ गई हैं जनाब। ए लाइट बुझावा थोड़ी जी, नहीं तो ए तुहानू नज़र नहीं आना। ए लाइट बुझावांगा तो ए तुहानू साफ नज़र आएगा, ठीक है। तो जनाब आली ताज़ा खबर आई है, सलमान राजा अकरम साडा भाई है। आहा हा हा, इस तरह दी बड़ियां खबर आन गियां। सलमान अकरम राजा ये कोई सियासी बंदा नहीं था, ना इसका कोई मिजाज इमरान खान से मिलता है, ना कुछ है। ये तो नवाज शरीफ का बड़ा ख़ास वकील था। तो ये जनाब अली वो आज उसने इस्तीफ़ा दे दिया है। नाल ही PTI की तरफों खुद मुतालबा आ गया है कि हामिद खान साहब तुसी भी इस्तीफ़ा दो, हमाद अज़हर तुसी भी इस्तीफ़ा दो, उमर अयूब तुसी भी इस्तीफ़ा दो। तो फिर सारे इस्तीफ़ा दे दें और रह जान कल्ले मियाँ बीवी बुशरा ते इमरान, बस यही रह जाएंगे, कल्ले रह जाएंगे। यकीन करो, कल्ले रह जाएंगे, ये अकेले बिल्कुल। तो ये सूरत हाल है। और मैंने कल, मेरे रात का वीडियो देख लें, मैंने कह दिया था 2 बंदे इस्तीफ़ा दे रहे हैं फ़ौरन। मैंने कल मेरी वीडियो निकाल के देख लो, 24 घंटे पहले मैंने बता दिया था। सलमान अकरम राजा, हमाद अज़हर का भी इंतज़ार किया जा रहा है, और इसमें आप हामिद खान को भी शामिल कर लें। सर जी, कोई सेंस वाला बंदा इधर रह ही नहीं सकता। कल जो हमारे लतीफ़ खोसा साहब ने बेवकूफ़ी की है कि पिंकी पीरनी मेरी माँ है, हमारी माँ है, कौम की माँ है, इसका नाम एहतराम से लो। तो नाम क्या लिया गया था? पिंकी पीरनी। पिंकी तो बेनज़ीर को भी कहते थे, आपको याद है ना। सर जी, लोग ने जेड़े बाद पछताणगे। हुण सलमान अकरम राजा को कल तुसी पूछना, वो कहेंगे चबल तरीन इंसान है भाई इमरान, उन्होंने की सियासत का पता लगता है। और खोसा साहब को मैं कहता था, खोसा साहब तो इमरान से बड़े लीडर हैं नहीं थे, बस हुण तो यूथिया हो गए ना, हैं नहीं थे, ठीक है। तो ये बहुत बड़ी खबर जो आपको हमने बताई है अभी सुबह तक। और ये एक मुर्गी अंडों पे बैठ गई है, और इसमें से अब चूजे निकलना शुरू हो जाएंगे। KPK से भी लोग निकलेंगे। ये रोज़ाना एक आध चूजे तुसी कभी मुर्गी नू अंडे ते बिठाया है, रोज़ बच्चे उठा के देखते हैं कि आज पापा कितने चूजे निकले हैं, आज कितने निकले ये इंज निकलणगे चूजे, अंडे जो निकल गए थे निकल जाएंगे। या PTI में कुछ भी नहीं रहेगा। ओ सर जी, अभी तो ये एस्टेब्लिशमेंट और ये शहबाज शरीफ और ये कह नहीं रहे। कल मैंने कहा नहीं था कि पीपल्स पार्टी से ज़्यादा लोग पीपल्स पार्टी छोड़ के PTI में गए थे। उनको कहे पीपल्स पार्टी के सारे वापस आ जाओ, तो कुछ नहीं किया जाएंगे। नदीम अफजल चांद जो लौटा है ना, उसी तरह सारे वापस आ जाएंगे जैसे वो लौटा है। मैं लौटा वो बाथरूम वाला नहीं कह रहा, लौटा वापस आया, लौट के आजा मेरे मीत, तुझे मेरे गीत बुलाते हैं। और जेडे नून लीग चो गए सन थोड़े जे, वो भी वापस आन, KPK ते अब्बासी एंड कंपनी ये वो। तो ये अपने अपने सारे आ जाएं,
اور مذاق میں نے کہا تھا جڑے تھوڑے جے بچ جاننا وہ پھر تسی پاکستان جسٹس پارٹی نو سانو دے دینا، ٹھیک ہے؟ اللہ رحم کرے یوتھیا، ان کو یوتھیوں کے پھر دماغ ٹھیک ہوں گے، پھر ہو جائیں گے دماغ ٹھیک، ٹھیک ہے جی۔ اور اس کے ساتھ ہی میں آپ کو کرکٹ کی مبارکباد دیتا ہوں کہ کرکٹ کی سیریز بھی پاکستان جیت گیا ہے زمبابوے سے، اور بڑے نوجوان خوش ہوتے ہیں سر جی، ہمارا چینل سارے آپ کو انٹرٹینمنٹ دیتا ہے، چائے سارا کچھ، ٹھیک ہے؟ تو چائے بھی پئیں، کھانے بھی کھائیں، سیریں بھی کریں، جناب آپ کو پوری دنیا کی ہم سیریں کرواتے ہیں، یہ آپ کا چینل ہے، اس میں ہر چیز ہے۔ اور سر جی میں کھانا کھاتا ہوں، آپ کھانا کھاتے ہیں، چائے پیتے ہیں، میں شیئر کرتا ہوں آپ کے ساتھ، تو آپ خوش ہو جاتے ہیں، میں بھی خوش ہو جاتا ہوں۔ آپ مجھے روزانہ اتنی چائے بسکٹ جلیبیاں بھیجتے ہیں تو میں بڑا خوش ہوتا ہوں تصویریں دیکھ کے۔ بھائی بندے کو دل ہونا چاہیے جوان، عمر کی رکھے، یہ ابھی ٹڈ دیکھیے، میرے پہلے بال دیکھے تھے آپ نے، تو ہمارا ذہن وہی ہوتا ہے، بچپن ہی ہوتا ہے۔ جو بندہ 100 سال کا بھی ہو جائے نا، اس کا بچپنا نہیں اس سے باہر جاتا، ٹھیک ہے؟ تو اگر اسی داڑھی رکھ لئیے تو اینج میرا ماحول بن جانا ہے، اینج اے سفید وال تے سفید داڑھی ٹھیک ہے؟ تو یہ جناب صورتحال ہے، اور مطیع اللہ جان وغیرہ کو گرفتار نہیں کرنا چاہیے تھا، تمہیں گرفتار کرنا چاہیے حامد میر کو، جو جھوٹی شہادت دے رہا ہے کہ میرے سامنے گولیاں چلی ہیں، میں نے خود دیکھا ہے، تو پھر تینوں کیوں نہیں گولی لگی بھائی؟ تو کوئی انہوں دا خاص بندہ سے؟ آپ نے جتنی آگ لگائی ہے نا ان دنوں میں، سب کو یاد ہے۔ آپ تو ادھر ایسے پھر رہے تھے جیسے اندر کوئی عمران خان پھر رہے، آپ کا اتنا استقبال ہو رہا تھا، اور کسی زمانے میں آپ کہتے تھے کہ یہ چبل جماعت ہے بڑی، اور آپ کو وہ گالیاں دیتے تھے۔ حامد میر عمران خان نے کہا تھا کہ جیو کا بائیکاٹ کرو، کہا تھا نا عمران خان نے۔ تو جناب آپ ہی اپنی اداؤں پہ ذرا غور کریں، اپنی حد میں رہا کریں نا، حد میں رہا کریں، حد میں رہا کریں آپ، بالکل۔ تھوڑی اختلاف بھی ہوتا ہے تو اس کو اچھے طریقے سے آپ ہینڈل کیا کریں، ٹھیک ہے؟ تو جناب آئندہ 24 گھنٹے بہت استعفے آ رہے ہیں۔ ایک بات میں بہت ضروری کہنا چاہتا ہوں آپ کے لیے، یہ جو کابینہ نے فیصلہ کیا ہے کہ وہ گورنر راج لگایا جائے گا، اور بلوچستان اسمبلی میں بل پاس ہوا ہے کہ پی ٹی آئی کے اوپر پابندی لگائی جائے، یہ اگر 24 گھنٹے میں نہ لگی، میں آپ کو بتا رہا ہوں، سب میسج کرو، تو یہ جو مریم کے چچا ہے نا، اے پیچھے ہٹ جان گے۔ میرا ٹیکے دا اثر جڑے میں انہوں طاقت والے ٹیکے لائے نے نا، نیرو بیان نے، قانونی ٹی وی نے دب کے میں ٹیکے 10 کٹھے ٹھوک دیتے سن میں ٹیکے، تے او ٹیکے انہوں دا اثر ختم ہو جانا ہے، کیونکہ شہباز ایسے، میں کہتا ہوں جیسے کہتے ہیں نا، تمام دوائیں بچوں کی پہنچ سے دور رکھیں، جب کوئی بڑا فیصلہ ہونے لگے نا، شہباز کو ٹی وی سے ہٹا دیں، 2 بیان آنے ہیں، اس نے کہنا ہے مطیع اللہ جان کو بھی چھوڑ دو، فلانے کو بھی چھوڑ دو۔ یہ تو جب اس نے شہیدوں کو کندھا دیا ہے نا، تو اس کو غیرت آئی ہے شہباز شریف صاحب کو، ورنہ وہ ایکشن نہیں لے رہا تھا بالکل ہی۔ اور حافظ منیر صاحب نے کہا جی کہ آپ ہمارے بندے مروانا چاہتے ہیں، تو 24 گھنٹے اہم ہیں۔ اگر 24 گھنٹے میں انہوں نے پابندی نہ لگائی، گورنر راج نہ لگایا، اور سوچوں میں پڑ گئے، تو پھر اے بیل منڈے چڑھتے دکھائی نہیں دے رہا مجھے، بتا رہا ہوں آپ کو میں، یہ بہت ضروری ہے۔ دبا دب میسج کرو، چینل بنانے جو چینل والے ہیں سارے حمایت کرو کہ گورنر راج بھی ہونا چاہیے، پی ٹی آئی کے اوپر پابندی بھی ہونی چاہیے۔ متفق ہے نا آپ اس کے؟ 24 گھنٹے بڑے اہم ہیں، 24 گھنٹے، نہیں کہ بھائی جان دے غبارے جو ہوا نکل جانی ہے، تو مریم دا چچا پھر کہے گا مٹی پاؤ بھائی، مٹی پاؤ۔ یہ ایسا ہی ہے، میں اس کو بچپن سے جانتا ہوں، بچپن سے میں نے آپ کو دکھایا ہے نا، یہ 2 گولڈ میڈل جو آپ کو میں نے دکھائے ہیں، یہ مجھے نواز شریف نے 1982 میں جب وہ وزیر خزانہ تھے، انہوں نے مجھے میرے گلے میں پہنائے تھے، دونوں ہی 2 دفعہ میں نے ان کو بلایا تھا، تب سے میری محبت نواز شریف صاحب سے ہے۔ میں اپنے اسلامیہ کالج سول لائن کا پریزیڈنٹ تھا یونین کا، ٹھیک ہے؟ اور جو دوست گروپ لائف انشورنس کے میرے سن رہے ہیں، ریٹائرڈ ملازمین، سب کو مبارک بھی ہو، خوشخبری بھی ہے، وہ ہمارے ساتھ رابطہ قائم کریں۔ جنہوں نے ابھی کیس فائل نہیں کیا وہ رابطہ قائم کریں، 030047257552۔ منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ، منصف اوان تیرا اللہ نگہبان،
زندہ باد پاکستان.